देखिए, जो एग्रीकल्चर है ना, ये एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। आप पॉइंट्स को टच करते हैं, इसकी डिटेल्स इतनी ज़्यादा होती हैं कि उनको एक्सप्लेन करना थोड़े वक्त में एक आध आर्टिकल में बड़ा मुश्किल हो जाता है। अब आपने पहले तो पानी की बात की है। पानी की जो हमारे असल इशू क्या है, असल इशू है कि हमारी एग्रीकल्चर का जो प्रोडक्शन सिस्टम है वो गलत है, टिलेज बेस्ड है। ये वो एग्रीकल्चर सिस्टम है जो होमो सेपियंस ने 10,000 साल पहले शुरू किया था और हम आज तक उसी को अगमेंट करते जा रहे हैं। और वो जो सिस्टम है वो इनिशिएट हुआ विदाउट अंडरस्टैंडिंग कि सॉइल यानी कि जो नेचुरल इकोसिस्टम ऑफ सॉइल फर्टिलिटी एंड वेजिटेशन है वो क्या है और किस तरीके से फंक्शन करता है। अब जितना भी हमारा प्रेजेंट एग्रीकल्चर सिस्टम है, पाकिस्तान में हो या यूनाइटेड स्टेट्स में हो या कहीं पे भी हो, ये इन क्लैश है विद द नेचुरल एल्गोरिथम्स ऑफ सॉइल फर्टिलिटी एंड वेजिटेशन, इकोसिस्टम के ख़िलाफ़ है, जिसकी वजह से हमारा सारा सॉइल ख़राब हो गया, पानी के वसाइल ख़त्म हो गए और एनवायरनमेंट के जो इश्यूज चल रहे हैं आपके सामने हैं। खुराक महंगी हो गई और इसके अलावा सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि खुराक इतनी फोकी हो गई, उसमें न्यूट्रिशन डेंसिटी इतनी कम हो गई कि हमारी बॉडी की नीड्स को पूरी नहीं करती। और उस वजह से आप देखिए कि हॉस्पिटल सारे भरे पड़े हैं और कोई ऐसा शायद ही बंदा हो जिसको कोई ना कोई मेडिकेशन ना लेनी पड़ती हो। ये सारे इश्यूज हैं और इसकी सिर्फ़ और सिर्फ वजह यह है कि हमने नेचुरल इकोसिस्टम जो है उसके ख़िलाफ़ हमने अपनी क्रॉप प्रोडक्शन को शुरू कर दिया। अब नेचुरल इकोसिस्टम में ये था कि पौधा वाहिद दुनिया की एक ऐसी चीज़ है जो खुराक प्रोड्यूस करता है और कर रहा है कोई 40 करोड़ साल से कर रहा है। पौधे के अलावा कोई और चीज़ खुराक प्रोड्यूस नहीं कर सकती। सो जब तक खुराक प्रोड्यूस ना होती तो फिर किस तरीके से सारी लाइफ फॉर्म्स जो थी वो इवॉल्व करती और वो सस्टेन करती। तो एक ऐसा मुनज़्ज़म निज़ाम अल्लाह ताला ने बनाया कि जिसमें पौधे को किसी भी इंटरवेंशन के बगैर वो अच्छी खुराक पैदा कर सके हर जानदार के लिए। जिस वक्त दुनिया में जो काउंट हो गया है वो ये है कि अबाउट 1.3 मिलियन के करीब डिफरेंट काइंड ऑफ स्पीशीज़ इस दुनिया में मौजूद हैं और लेकिन साइंटिस्ट का ख्याल है कि ये 2 मिलियन से भी क्रॉस कर जाएंगी। अब 13 लाख स्पीशीज़ में से इंसान सिर्फ एक है और इंसान वो वाहिद स्पीशी है जिसने सारा कुछ तबाह किया है। बाकी हर स्पीशी जो है वो विदन नेचुरल इकोसिस्टम रहती है। हमने नेचुरल इकोसिस्टम को चैलेंज किया विदाउट अंडरस्टैंडिंग और इसमें इसकी भी बड़ी डिटेल्स हैं कि क्यों ऐसे किया गया। एग्रीकल्चर वाहिद वो एरिया है जिसमें साइंस को कभी इस्तेमाल नहीं किया गया। यानी कि साइंस क्या होती है कि आप देखते हैं कि कुदरत किस तरीके से वो काम कर रही है और उसी को अंडरस्टैंड करके आप उसके अंदर रहते हुए, उस इकोसिस्टम के अंदर रहते हुए आप जो भी इम्प्रूवमेंट कर सकें वो उसको करते हैं। लेकिन हमने जब जब मॉडर्नाइजेशन का पीरियड शुरू हुआ सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद, तो हमने बजाय इसके कि हम नेचुरल हैबिटेट्स को देखते, उसको स्टडी करते, उसको अंडरस्टैंड करते और उसको ही अपने फ्यूचर प्रोडक्शन सिस्टम का हिस्सा बनाते हुए उसके अंदर रहते हुए जो भी इम्प्रूवमेंट्स करनी थी वो करते। जिस तरीके से हमारी बॉडी एक इकोसिस्टम है तो हमें इसके अंदर रहते हुए भी हम स्कॉलर बन सकते हैं, हम एथलीट बन सकते हैं, हम प्लेयर बन सकते, जो मर्जी बन सकते हैं, बॉक्सर बन सकते हैं, लेकिन इस बॉडी के अंदर रहते हुए। ये नहीं होता कि अगर हमने स्प्रिंटर बनना है तो हम अपनी टांगें कटवा के कोई हिरन की टांगें लगवा लें या कुछ और कर लें। सो हम एग्रीकल्चर वाहिद एरिया है जिसमें हमने एग्रीकल्चर का जो नेचुरल सिस्टम है उसको डिफाई किया, उसके अगेंस्ट काम किया और उसकी वजह से आज हम इस हालात में हैं। पानी की कोई कमी नहीं है, पानी इतना है सारे का सारा जितना पानी है
وہ ہم ہوا میں اڑا دیتے ہیں، کیونکہ زمین کو ہم نے اس قابل سمجھا ہی نہیں ہے یا اس قابل رکھا ہی نہیں ہے کہ وہ پانی کو ابزار کر سکے. اس لیے ہمارے ایکوافائر ڈپلیٹ ہوتے جا رہے ہیں. حالانکہ بارشیں تھوڑی ہوتی ہیں، فلڈس تھوڑے آتے ہیں، وہ پانی سارے کا سارا جو ہے یا سمندر میں چلا جاتا ہے اور سمندر سے پھر ایٹماسفیئر میں چلا جاتا ہے، اور پھر اس وجہ سے ٹریلینس آف ٹنز آف ایکسیسو واٹر از فلوٹنگ ان دا ایٹماسفیئر. اور وہ ٹریلینس آف ٹنز آف واٹر جو ہے اس سے یہ ایریٹو ویدر کنڈیشنز ڈیولپ ہو رہی ہیں پوری دنیا میں. دیکھیں کیا کچھ ہو رہا ہے. تو یہ سارا اس کا یہ اس وجہ سے ہو رہا ہے. اب اس میں جو برننگ ہے، کراپ کی برننگ ہے، یعنی کہ نیچر میں تو کبھی سوائل کو ننگائی نہیں کرتے. یعنی کہ نیچر کے 3 پرنسپلز ہیں بیسک، کہ پانی جو ہے اس میں زمین ڈوبنی نہیں چاہیے، یعنی کہ سوائل شوڈ نیور گو ان واٹر اننڈیشن. یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے اپ لینڈ بنائی ویجیٹیشن کے لیے، اور لو لینڈ بنائی پانی اور پانی کے جانوروں کے لیے. سو اپ لینڈ جو تھی وہ نیچرل سلوپس تھیں، بارش ہوتی تھی، جتنا سال کے اندر پانی ابزار ہونا ہو گیا، باقی رن آف کر کے ندی نالوں میں بیٹھ کے سمندر میں چلا گیا. سو زمین اور پودا ڈیزائنڈ ہی نہیں تھا ان ایڈیشن کا. سو سب سے پہلے تو ہم نے یہ خرابی کی کہ زمینوں کو لیول کر کے پانی سے ڈوبنا شروع کر دیا. اس سے جو سوائل کے اندر بلینس آف مائکروبز ہوتے ہیں جو فرٹیلٹی کو انشور کرتے ہیں، ان کو ہم نے ڈراؤن کر کے مار دیا. دوسرا کام ہے کہ سوائل کو کبھی ڈسٹرب نہیں کیا جاتا. سوائل کو پلورائز کرنے کے لیے قدرت کا اپنا نظام سوائل کے اندر موجود ہے. جب ہم نے مائکروبس کو مار دیا تو ظاہر ہے پھر سوائل جو ہے وہ آپ کا کلیپس کر گیا، اور اس میں ابزارپشن کیپیسٹی جو ہے وہ بہت ہی محدود ہو گئی. تیسری جو چیز ہے وہ ہے کہ زمین آپ نیچرل ہیبیٹیٹس میں دیکھیں تو کبھی بھی زمین آپ کو ننگی نظر نہیں آئے گی. اٹس آلویز کورڈ ود آرگینک گروتھ، یعنی کہ ویجیٹیشن ہوئی ہے یا پتے گرے ہوئے ہیں. اور اس سے زمین، کیونکہ زمین جو ہے وہ ڈائریکٹ سن لائٹ کے لیے، ریڈیشن کے لیے بنائی نہیں گئی. سو جب بھی ہم کراپ پہلے تو ہل چلاتے ہیں تو سب سے بڑا نقصان ہوتا ہے، اس سے زمین کے اوپر ریڈیشن پڑتی ہے. اسی طرح گلوبل وارمنگ، اور جو سوائل ہے وہ آپ کا جو یعنی 3% پر اسکوائر میٹر، 3 واٹس پر اسکوائر میٹر انرجی کو ریٹین کر رہا ہے، یعنی کہ سورج کی لائٹ کو. اس سے گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے. اور پھر یہ ہے کہ سوائل اتنا گرم ہو جاتا ہے کہ اس کے اندر سارے مائکروز مر جاتے ہیں. تو سوائل کو ننگا کرنا تو ٹوٹلی اگینسٹ دا نیچر ہے. سوائل صرف وہاں پہ ننگا ہے جہاں پہ قدرتی کوئی کیٹاسٹرافی ہوئی ہے، یا کہ اپنا ڈیزرٹ ایریاز ہیں جو ایک ہماری جو کلائمیٹک سائیکل ہے اس کا حصہ ہیں، اس کا جز ہیں. ادر دین دیٹ آپ کو کہیں پہ زمین 1 انچ بھی انکورڈ نظر نہیں آئے گی. سو یا تو انسان نے اس کو سارا الٹا کیا ہے. اب یہ ساری خمیازے ہم بھگت رہے ہیں، اور اسی چیز کو، ساری چیزوں کو میں فارمرز کو ایجوکیٹ کر رہا ہوں کہ کس طریقے سے ہم اپنے اس سارے سسٹم کو ریوائیو کر سکتے ہیں. اور ریوائیو کر کے ہم بغیر کسی ان پٹ کے، بغیر کسی فرٹیلائزر کے، بغیر کسی پیسیسائڈ کے، بغیر ایون اریگیشن کے ہم بہت اچھی فصلیں، اور بغیر ہل چلائے ہوئے ہم بہت اچھی فصلیں گرو کر سکتے ہیں. کیونکہ قدرت کے 40 کروڑ سال میں وہاں پہ کسی بھی فرٹیلائزر کی ڈپلیشن نہیں ہوئی، کسی پیسٹ یا کسی ڈیزیز نے وہاں پہ کوئی پرابلم کریٹ نہیں کی، کہیں پہ ہل چلانے کی ضرورت نہیں پڑی، کہیں پہ اریگیٹ کرنے کی ضرورت نہیں پڑی. تو اریگیشن کا اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، اور نظام یہ ہے کہ رین ہے، اس کے بعد ڈیو ہے، اور اس کے بعد ہیومیڈیٹی ان دا ایئر ہے. یہ 3 چیزیں ہی پانی کی سپلائی کے لیے پودوں کی ضرورت ہے. اور پانی پودے کی ضرورت بہت ہی کم ہے. یعنی کہ پانی جتنا پتوں سے اٹھتا ہے وہی پودے کی ضرورت ہے. بیکاز واٹر ٹو پلانٹ از لائک بلڈ ٹو اس، اٹ از اونلی منرل کیریئر. پانی جب زمین پہ آتا ہے تو زمین کے اندر جو سالوبل منرل ہوتے ہیں اس کا سولوشن بنتا ہے، وہ آسموسس پروسیس سے اوپر جاتا ہے، اوپر سے خالص پانی اڑ جاتا ہے. سو جو پانی کا قطرہ ہیئر لائن روٹ سے ابزار ہوا اور اوپر پتوں سے اڑا، دیٹ از دا واٹر وچ اے پلانٹ ریکوائرز، اینڈ اٹس جسٹ اے کیریئر. تو اس کی مقدار جو ہے، اس وقت کیا ہو رہا ہے کہ
اوور 90% پانی جو ہے جس طریقے سے یوز ہو رہا ہے اس کو ہم ویسٹ کر رہے ہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ اور جو پانی ویسٹ صرف نہیں ہو رہا، اس سے زمینیں خراب ہو رہی ہیں، ایٹماسفیئر خراب ہو رہا ہے، اور اس سے جو ہے ہماری سارا جو ایکو سسٹم ہے اس کی تباہی ہو رہی ہے۔ تو یہ سارا سلسلہ ہے اس کو۔ بہت شکریہ آپ کا۔